السلام علیکم، تھوڑا بھائی بات پاری خدمت شاز ہو رہے تھے میں آیا کل آئی تھے میر شال ہی کولو ہے کوئی جلار اس خیل تو اگو تراغ تراغ تو اگو میر شاہ والی اسے اگو نال جلار اتھے آیا کھلا آئی تھے کوئی کام آئی تے تو اگو سین دکھانا بالکل روڈ دوتے اتھے میں آیا کھلا روڈ دوتے یہ روڈ ٹریفک لنگ دی پئی ہے ٹریفک رواں دواں ہے تو سمے لے پیچھے دیکھ سکتے ہو ایتھے میں آیا کھلا ہن ویس میں سفیل کیا میں گراں کو لے پوچھنا چاہنا بھی میں ولاگ جڑے بنانا تا وہ اردو چ بناواں یا سرائکی چ بناواں تے تو سمے کو دسو بھئی میں سرائکی چ ولاگ بناواں یا اردو چ بناواں صرف یہ گل پوچھنا چاہنا اجازت دیو اللہ حافظ